السلام علیکم۔ ویدر فورکاسٹ پاکستان کے اس ویدر بلیٹن میں ہم سندھ بھر کی تفصیلی رپورٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اگلے چند دن سندھ کے اکثر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا، تاہم تھر پارکر سمیت مشرقی اور جنوبی سندھ کے علاقوں میں چند مقامات پر بارش کا امکان موجود ہے۔ آج بھی چند ایک علاقوں میں بادل بننے اور بارش کے امکانات موجود ہیں۔ کراچی میں بھی کہیں کہیں ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے جو بارش کا سبب بن سکتی ہے، جبکہ 20 سے 24 ستمبر کے دوران دارالخلافہ کراچی سمیت حیدرآباد، لاڑکانہ، دادو، سیون، جیکب آباد، مورو، مہر، شہداد کوٹ، نواب شاہ، سکھر، خیرپور، میرس، کشمور، گھوٹکی، ٹنڈو آدم، ٹنڈو علیار، سجاول، بدین، کیٹی بندر، ٹھٹھہ، سانگھڑ، میرپور خاص، مٹھی، مکلی سمیت تھر پارکر کے علاقوں میں بعض مقامات پر روزانہ کی بنیاد پر بارش کا امکان ہے۔ اس دوران کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی انشاءاللہ روزانہ کی بنیاد پر بادل بننے اور بارش برسنے کی توقع ہے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔